जब भी माइबी क्लोर आवाज उठाती है तो तब ये देखने वाली होती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट हुमैरा परवेज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। न्यूजीलैंड पार्लियामेंट में एक अनोखा एहतजाज। बहुत ही कम उम्र नौजवान पार्लियामेंटेरियन खातून ने पार्लियामेंट में रक्स किया। एहतजाज तो मुलतवी हो गया, लेकिन वो वीडियो पूरी दुनिया में वायरल होगी। अब आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग डिटेल हम देंगे इस एहतजाज के हवाले से, इस अनोखे रक्स के हवाले से और इस पार्लियामेंटेरियन खातून के हवाले से। इस पार्लियामेंटेरियन खातून का नाम माइबी क्लोर है, जिनका तल्लुक न्यूजीलैंड से है। ये बहुत ही कम उम्र और बहुत ही प्यारी जो है पार्लियामेंटेरियन खातून है। इन्होंने पार्लियामेंट में एहतजाज के दौरान एक रक्स किया। वो रक्स बहुत ही हैरान कुन था, जो कि दुनिया में इससे पहले कभी लोगों ने नहीं देखा था। बहुत कम शादर और नादर लोग इस रक्स के बारे में जानते थे। पार्लियामेंटेरियन माइबी क्लोर ने एहतजाज किया और उसके साथ साथ बुलंद आवाज़ में उन्होंने आवाज़ उठाई और रक्स करना शुरू कर दिया, और उनके कदमों की थाप भी बहुत ज़्यादा थी। अब ये सारा वाक़या हुआ पार्लियामेंट के अंदर। इससे पहले कोई भी इनको नहीं जानता था। इनका तल्लुक एक माहवरी कबीले से है। इनकी एक अपनी ही अलग किस्म की पहचान है, अलग किस्म के रस्म रिवाज हैं, अलग जो है इनके रीति रिवाज, खाना पीना, अलग किस्म के इनके रक्स हैं। पिछले साल 2023 में भी माइबी क्लोर ने इसी तरह पार्लियामेंट में एक एहतजाज किया था, तब भी इनकी वीडियो वायरल हुई थी। लेकिन अब की दफ़ा जो इन्होंने एहतजाज किया, ना सिर्फ माइबी क्लोर ने एहतजाज किया, बल्कि एहतजाज के साथ साथ माइबी क्लोर ने डांस भी किया। और अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये डांस क्यों किया। एहतजाज तो हमने बड़े बड़े देखे हैं, हमारे पाकिस्तान में भी, अमेरिका, यूरोप, हर दुनिया के कंट्री में। लेकिन ये एहतजाज एक अनोखे किस्म का एहतजाज था जो कि माइबी क्लोर ने किया, और ये पूरी दुनिया में एक तारीख कलमबंद कर गया। इस तरह का एहतजाज ना पहले कभी किसी ने किया और ना अभी तक किसी ने किया है। पिछले साल भी इसी तरह माइबी क्लोर ने किया था, लेकिन इस दफ़ा तो उन्होंने साथ हाका रक्स भी किया। अब पूरी दुनिया जो है हाका रक्स का पता ही नहीं था दुनिया में लोगों को, तो लोगों ने जो है माइबी क्लोर की वजह से हाका रक्स को जाना, और दुनिया जानने के लिए, क्योंकि पता ही नहीं था किसी को कि ये माइबी क्लोर क्या कर रही है। क्योंकि माइबी क्लोर माहवरी कबीले से ताल्लुक़ रखती हैं। उनकी ज़ुबान, उनका रहन सहन, खाना पीना, रस्म रिवाज, रक्स, ए टू ज़ेड सब डिफरेंट है। अब इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री आपको बताएंगे कि माहवरी कबीला है क्या, हाका रक्स किसे कहते हैं, और माहवरी का इन सब के साथ ताल्लुक़ क्या है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि माहवरी कबीले के साथ माइबी क्लोर का ताल्लुक़ है। 2023 में जब माइबी क्लोर ये इलेक्शन जीती थी, तो उसने अपनी कौम के साथ वादा किया था कि वो अपने माहवरी कबीले के लिए आवाज़ उठाएगी। थोड़ा सा हम पीछे जाएंगे आपको समझाने के लिए कि न्यूजीलैंड, माहवरी कबीला, इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है और ये कौम कौन है और ये कब से यहाँ पर रह रहे हैं। 1946 की बात है, तब से ये कौम हज़ारों की तादाद में न्यूजीलैंड में आए, और ये फिर वहाँ न्यूजीलैंड का नेटिव है माहवरी कबीला। ये कौम वहाँ पर मुकीम हो गई। यूरोपियन और न्यूजीलैंड की आबादकारियों में माहवरी कबीला बसने लग गया। उस दौरान यहाँ पर जितने भी ये लोग थे और रियासत थी, उनके साथ माहवरी कबीले के कुछ एग्रीमेंट्स हुए थे। एग्रीमेंट्स के अंदर बहुत कुछ जो थी बातें थी, मुआहदे तय किए गए थे। माइबी क्लोर का ताल्लुक माहवरी कबीले से है। जब ये बिल पेश किया गया, जो कि आपने, मैंने, सब ने, बल्कि पूरी दुनिया ने देखा, पार्लियामेंट में माइबी क्लोर का एहतजाज जब बिल पेश किया गया, तो माइबी क्लोर एकदम उस बिल को पढ़कर गुस्से में आ गई,
کیونکہ ان کا اپنی قوم کے ساتھ وعدہ تھا. جب 2023 میں وہ الیکشن جیتی اس وقت مائبی کلور کی عمر 21 برس تھی. تب بھی انہوں نے احتجاج کیا تھا کیونکہ اس وقت بھی اس بل کو پیش کیا گیا تھا چینجنگ کے لیے. اس وقت مائبی اور مائبی کے جو قبیلے کے لوگ تھے ہزاروں کی تعداد میں نیوزی لینڈ میں نکلے تھے, سڑکوں پر نکلے, بہت بڑے احتجاج کیے. مائبی جو ہے الیکشن بھی جیتی تھی صرف 21 سال کی عمر میں, بہت بڑی بات ہے. یہ نیوزی لینڈ کی تاریخ کی سب سے بڑی ہسٹری جو ہے لکھ گئی ہے. مائبی کلور یہ بہت کم عمر نوجوان اور بہت ہی ذہین اور اپنے قبیلے کو لے کر بہت ہی زیادہ سینسٹیو اور اپنے سٹائل کو لے کر, اپنے قبیلے, اپنے خاندان کو لے کر جب بھی مائبی کلور آواز اٹھاتی ہے تو تب یہ دیکھنے والی ہوتی ہیں. کیونکہ اس دفعہ تو انہوں نے کمال ہی کر دیا. پارلیمنٹ میں نہ صرف آواز اٹھائی بلکہ آواز اٹھانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے ہاکا رقص کیا. اور اس وقت جو اس بل کے مخالف تھے یا ماہوری قبیلے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے, انہوں نے بھی مائبی کلور کے ساتھ مل کر احتجاج کیا. یہ سب ہم آواز ہو گئے اور سب نے مل کر جو ہے ہاکا رقص کیا. ہاکا رقص جو ہے ماہوری قبیلے کا ایک ڈانس ہے. ماہوری قبیلہ یہ ڈانس نہ صرف خوشی کے موقع پر کرتا ہے بلکہ آخری رسومات جب ان کی ادا ہوتی ہیں تب بھی یہ ماہوری قبیلہ یہ رقص کر کے, جسے ہاکا رقص کہا جاتا ہے, اپنے دکھ کا اظہار کرتا ہے. اب بہت ساری دنیا جو ہے یہ جاننے کے لیے بڑی بےتاب تھی. پوری دنیا کی نظر مائبی کلور پر تھی جب انہوں نے یہ احتجاج کیا, پارلیمنٹ میں یہ رقص کیا. وہ احتجاج تو ملتوی ہو گیا لیکن یہ ویڈیو پوری دنیا میں وائرل ہو گئی. کسی کو پہلے اتنا نہیں پتا تھا کہ یہ ہاکا ڈانس کیا ہے, ماہوری قوم کا, قبیلے کا اتنا نہیں پتا تھا. لیکن اب اس ویڈیو کے وائرل ہونے کی مین وجہ اور پوری دنیا اب ہاکا ڈانس کے بارے میں جاننا چاہتی, یہ جستجو, یہ سارا کیسے لوگوں کو پتہ چلا, کیونکہ یہ رقص کسی عام جگہ پر نہیں ہوا تھا, یہ پارلیمنٹ میں ہوا تھا. عموماً آپ اور ہم جب بھی خوش ہوتے ہیں, ہمارے ملک پاکستان میں بھی ہم لوگ اپنی خوشی کا اظہار شادی بیاہ وغیرہ میں ڈانس کر کے کرتے ہیں, رقص کرتے ہیں یا پھر اپنا وہ قبائلی ڈانس کرتے ہیں. لیکن ماہوری قبیلہ جب کبھی بھی ان کے شادی بیاہ ہوتے ہیں اس کا ڈانس الگ ہوتا ہے. ان کے جب کوئی فوت ہوتا ہے اس کا ڈانس, اس کا رقص الگ ہوتا ہے. جب یہ لوگ جنگ کے میدان میں اترتے ہیں تو تب بھی یہ ہاکا ڈانس کرتے ہیں. ہاکا ڈانس جو ہے اس کے ساتھ یہ اپنے فیس کے تاثرات بھی اتنے دہشت والے بنا دیتے ہیں جب جنگ کے دوران اترتے ہیں کہ اگلے بندے پر دبدبا روب بیٹھ جائے, اگلا بندہ ان سے جنگ کرنے سے پہلے ہی خوفزدہ ہو جائے. یہ ہے ہاکا ڈانس, اور یہ ہاکا ڈانس ماہوری قبیلے کا. ہزاروں سال سے ماہوری قبیلہ نیوزی لینڈ میں مقیم ہے اور مائبی کلور بھی اسی قبیلے کی ایک نسل سے تعلق رکھتی ہیں. مائبی کلور بہت ہی انٹیلیجنٹ لڑکی ہیں. انہوں نے جب یہ ہاکا رقص پارلیمنٹ میں کیا تو ان کے فیس کے جو تاثرات تھے اور اس وقت جو انہوں نے آواز اپنی بلند کی اور جو وہ اس وقت انہوں نے رقص کیا تھا, وہی والا رقص وہ تب کرتے ہیں جب وہ جنگ کے میدان میں اترتے ہیں. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ بل میں ایسا کیا تھا. وہ بل میں لکھا ہوا تھا کہ جو آج سے 184 سال پہلے ماہوری قبیلہ اور ریاست کے درمیان جو ایگریمنٹس ہوئے تھے ان میں کچھ چینجنگز کرنے کے لیے وہ بل پیش کیا گیا تھا جو کہ ماہوری قبیلے کے لوگوں کو سخت ناپسند تھا. جب یہ بل مائبی کلور نے دیکھا تو ایک دم وہ شوق ہوئی اور غصے میں ہی, اور انہوں نے بل پھاڑا اور بل پھاڑ کے انہوں نے پھینکا اور اس کے بعد انہوں نے احتجاج کیا. ناظرین, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب بھی نیوزی لینڈ کی ٹیم کھیل کے میدان میں اترتی ہے تو سب سے پہلے وہ ایک رقص کرتی ہے. وہ جو رقص ہے وہ ہاکا رقص ہے, کیونکہ وہاں کا اصول ہے, وہاں کا رسم و رواج ہے کہ وہ لوگ ہر موقع پر رقص کرتے ہیں. ان کا شادی بیاہ کا رقص الگ ہے,
ان کا کھیل کے میدان میں اترنے کا رقص بھی الگ ہے. ایون کہ جب دنیا سے بندہ جہان فانی سے کوچ کرتا ہے، جب اس کی آخری رسومات کی جاتی ہیں اور جب اس کی آخری رسومات ادا کی جاتی ہیں، تب بھی وہ لوگ رقص کر کے اپنے دکھ کا، درد کا، غم کا اظہار کرتے ہیں. تو یقیناً اب آپ کو اس ویڈیو میں کافی کچھ پتہ لگ گیا ہوگا کہ بل میں کیا لکھا تھا اور مائبی کلور نے کیوں احتجاج کیا، مائبی کلور کا تعلق کہاں سے ہے، اور یہ جو انہوں نے رقص کیا جسے ہاکا رقص کہتے ہیں، یہ ماہوری قبیلے کا ایک ٹریڈیشنل ڈانس ہے جس کی بہت ساری قسمیں پائی جاتی ہیں. اسی کے ساتھ حمیرہ پرویز کو اجازت دیں. ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز کامنٹ کریں، لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اب کامنٹ باکس میں کائنڈلی اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. خدا حافظ. مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام.